अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर आरिफ सिद्दीकी और आप देख रहे हैं किताब टॉक। आज जिस किताब का तारुफ, खुलासा और तबसरा पेश करने जा रहा हूं वो है द 4 आवर वर्क वीक। इस किताब के मुसन्निफ़ अमेरिका से ताल्लुक़ रखने वाले बिजनेसमैन टिमोथी फेरिस एक आलमी शोहरत याफ्ता शख्सियत और मार्शल आर्टिस्ट हैं। उन्हें नेशनल ज्योग्राफिक मैगज़ीन ने इस सदी का अजीम ट्रैवलर और अपने शोबे में मौसर तरीन आदमी करार दिया है। मुसन्निफ़ का मानना है कि आज की दुनिया में एक नया कल्चर परवान चढ़ रहा है, जिसके मुताबिक रोज़ाना सुबह 9 बजे से लेकर शाम 5 बजे तक की आसाब शिकन मुलाजमत ख्वाबों की तकमील से कासिर है। इसकी बजाय ये खुशकुन ख्याल हर खास व आम में जड़ पकड़ रहा है कि स्मार्ट मगर मौसर अंदाज में हफ्ते में सिर्फ 4 घंटे काम से इतनी कमाई की जा सकती है जो रवायती और पुरानी सोच के हामिल अफराद सुबह 9 बजे से शाम 5 बजे तक पुरमुशक्कत काम के बावजूद नहीं कर पा रहे। इस नई सोच के हामिल अफराद को न्यू रिच या नए अमीर कहा जाता है। ऐसे लोग दूसरों की तरह लकीर के फ़कीर नहीं होते और ना ही इस फ़लसफ़े को मानते हैं कि रोज़ाना सुबह से शाम तक मुलाजमत करके ज़्यादा से ज़्यादा बचत की जाए और पस अंदाज की हुई आमदनी से बढ़ापे में आराम और सुकून का बंदोबस्त किया जाए। इसकी बजाय न्यू रिच सोच के हामिल अफराद अपना एक मखसूस लाइफस्टाइल अपनाते हैं जिसमें वो कम मेहनत से दुनिया की ज़्यादा से ज़्यादा आसाइशात से लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं। वो एक ऐसी प्रोडक्ट पर काम करते हैं जिसकी मार्केट में मांग हो और उसे वहाँ फ़रोख्त करते हैं जहाँ वो चीज़ ज़्यादा कीमत पर बिकती हो। वो मार्केटिंग की मौसर हिकमत अमली बनाकर दिनों में और महीनों में अमीर बन जाते हैं। मुसन्निफ़ कहता है कि अगर आप भी ये चाहते हैं कि बाद अज़ रिटायरमेंट वाली दकियानूसी सोच से जान छुड़वा कर न्यू रिच बन जाएं, तो आपको अंग्रेज़ी का लफ्ज़ डील इस फ़लसफ़े पर अमल करना होगा। DEAL। मुसन्निफ़ के नज़दीक DEAL लफ्ज़ के हरूफ का मतलब है डी से डेफिनेशन, तारीफ़ और वजाहत, यानी न्यू रिच रोज़गार एक सिस्टम है जिसे समझना ज़रूरी है। ई से एलिमिनेशन, यानी पुरानी सोच से जान छुड़वाना। ए से ऑटोमेशन, यानी खुदकार तरीके से न्यू रिच की पॉलिसी पर कारबंद होना। और एल से लिबरेशन, यानी रवायती सोच से आज़ादी। दोस्तों, इस सारे न्यू रिच प्रोसेस के लिए मुसन्निफ़ 7 कीज़ तजवीज़ करता है जिन पर अमल आपको न्यू रिच क्लब में शामिल कर सकता है। इनमें से पहली की है सोच। जी हाँ, सोच बदलें, और इसके लिए पहली कुंजी है कि जानें नया अमीर बनने की सोच और रवायती सोच में क्या फ़र्क है। इससे पहले कि आप न्यू रिच ग्रुप में शामिल हों, आपको इसके गेम प्लान, मकासद और क़वानीन का इल्म होना चाहिए। इसका मतलब यह है कि आपको रवायती और पुरमुशक्कत ज़िंदगी के तसव्वुर से जान छुड़वा कर नई ज़िंदगी के तरीक़ाकार और इसके तकाज़ों से हम आहंग होना होगा। इसमें कोई शक नहीं कि न्यू रिच अब कमाओ और बाद में बैठकर खाओ वाली सोच से बहुत मुख्तलिफ तसव्वुर है। ज़रूरी है कि पहले आप अपनी रवायती सोच से जान छुड़वा कर नई सोच के हमनवा बन जाएं। लिहाजा दोनों मतवाज़ी सोचों में नुमाया फ़र्क को समझ लें। आइए इसे डिस्कस करते हैं। एक सोच ये कहती है दूसरों से अपना काम करवाएं, और एक सोच जो पहले कहती थी अपनी ज़ात के लिए खुद काम करें। एक सोच कहती है कम से कम कोशिश से ज़्यादा नताइज हासिल करें, और पुरानी सोच कहती है ज़्यादा काम करें। एक सोच कहती है वक्फे से कम दौरानिए के लिए रिटायर हों और ज़िंदगी से लुत्फ़अंदोज़ हों, काम भी करें और आराम से दिन भी गुजारें मगर जल्दी रिटायर हों। एक सोच कहती है ज़्यादा दौलत हासिल करें और फिर हर वो चीज़ ख़रीदें जो आप चाहते हैं, जो आपके लिए ज़रूरी है। एक सोच कहती है मुलाजमत करें। एक सोच कहती है अपना बॉस खुद बने, अपना बिजनेस खुद करें। एक सोच कहती है अपने ख्वाबों की तकमील के लिए आपके पास ज़्यादा से ज़्यादा वसाइल मौजूद हों, ज़्यादा से ज़्यादा कमाई करें। एक सोच कहती है ज़्यादा से ज़्यादा बेहतरीन क्वालिटी हासिल करें। एक सोच कहती है आपका हर दिन बेहतरीन कमाई का दिन है, मुस्तकबिल कुछ भी नहीं, जो है वो आज है, कल के लिए मत काम करें, कल पर मत छोड़ें। एक सोच कहती है भारी भरगम रकम इकट्ठी करें। एक सोच एक ऐसी आज़ादी जिसमें आप अपने ख्वाबों की ताबीर पा सकते हों, अपनी मर्ज़ी के खुद मालिक बने, जो आपको पसंद नहीं वो ना करें। दोस्तों, ये 2 मुख्तलिफ तरह की सोचें हैं। आपने नोट किया कि नई और पुरानी सोच में ज़मीन आसमान का फ़र्क है।
یہ ایک فطری عمل ہے کہ ہم میں سے ہر آدمی اس نئی خوش کن سوچ کو اپنا کر راتوں رات ارب پتی بننے کا خواب دیکھے گا، مگر اس سے پہلے نیو رچ بننے کے کچھ قوانین سمجھنا ہوں گے، جن میں سے پہلا قانون کہتا ہے، یاد رکھیں کسی چیز میں دلچسپی اور اس کے لیے درکار توانائی ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم ہوتی ہیں، لہٰذا کم دورانیے کی ریٹائرمنٹ لیں، جب بھی محنت سے تھک جائیں اور بوریت محسوس کرنے لگیں تو کسی دور دراز تفریحی مقام پر چلے جائیں، زندگی کی رعنائیوں سے لطف اندوز ہو کر خود کو تازہ دم کر لیں، اس وقت کام کریں جب آپ مؤثر انداز میں کام کر سکتے ہوں۔ دوسرا قانون کہتا ہے کم وقت میں زیادہ نتائج حاصل کریں، آپ کو ان طریقوں پر سوچنا چاہیے جن کے ذریعے آپ کم وقت میں زیادہ پیداوار دے سکتے ہیں، اور لک بزی ڈو نتھنگ والی سوچ سے اجتناب کریں۔ نمبر 3، مناسب وقت آتا نہیں پیدا کیا جاتا ہے، لہٰذا ابھی سے اپنا کام شروع کریں، آپ کو مناسب وقت زندگی بھر نہیں ملے گا۔ نمبر 4، اپنی خامیوں پر پریشان مت ہوں، مناسب فورم تلاش کریں اور اپنے سب سے مؤثر ہتھیار سے کام کریں، نہ کہ ٹوٹے ہوئے حالات سے۔ نمبر 5، اپنا فارغ وقت فضولیات میں برباد نہ کریں، وہ کریں جس کو کرنے سے آپ خوشی محسوس کرتے ہیں، مجبوریوں کے چکر سے باہر نکلیں۔ نمبر 6، پیسہ تمام مسائل کا حل نہیں، اور پیسے کی کمی کو اپنی بے بسی میں گڈ مڈ نہ کریں، اور کبھی یہ نہ کہیں کہ اگر میرے پاس پیسہ ہوتا تو میں یہ کر لیتا۔ زیادہ پانے کے لیے زیادہ رقم اکٹھی کرنا ایک وقت میں بالکل بے معنی ہو کر رہ جاتا ہے۔ نمبر 7، ایسا کاروبار کریں جس سے آپ کو آمدنی آپ کی غیر موجودگی میں بھی آتی رہے، یعنی غیر فعال آمدنی یا پیسیو انکم۔ اب بات کرتے ہیں کی 2 کی۔ کی 2 کیا کہتی ہے؟ خواب اور ان کے حصول کے لیے وقت کی تنظیم اور تقسیم۔ دوستو، نیو رچ کے تصور کو اپنانے کے لیے سب سے ضروری بات یہ ہے کہ آپ وقت کی تنظیم و تقسیم یعنی ٹائم مینجمنٹ سیکھیں اور اپنے موجودہ، اگلے اور اس سے اگلے سال کے قابل حصول اہداف مقرر کریں۔ اس کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ اپنے مہینوں کو رقم پر تقسیم کرنے اور فی مہینہ آمدنی اور خرچ میں فرق کرنے اور رقم بچانے کے قابل ہو گئے ہیں۔ آپ کو چاہیے کہ اپنے ایک گھنٹے کو بہترین طریقے سے استعمال کریں۔ اس کے لیے آپ کو چند اقدامات کرنے ہوں گے، مثلا فضولیات سے دوری اختیار کریں، بے مقصد فون کالز، فیس بک اور میڈیا کے بے جا استعمال سے پرہیز کریں تاکہ آپ کا قیمتی وقت ضائع نہ ہو۔ دوسرے نمبر پر غیر اہم معلومات سے دور رہیں۔ اگر آپ ہر وقت خبروں اور کرنٹ افیئر سے جڑے رہیں گے تو اس بات کا احتمال ہے کہ آپ کا بہت سا قیمتی وقت ویسے ہی ضائع ہو جائے گا اور آپ کسی بڑے چیلنج سے نمٹنے سے قاصر رہیں گے۔ نمبر 3، وہ چیز جو آپ کے لیے غیر اہم ہو اسے نظر انداز کرنا سیکھیں۔ دوستو، اس سیکنڈ کی کے بعد باری آتی ہے کی نمبر 3 کی۔ کی 3 کمانے کے 2 عالمگیر قوانین بتاتی ہے۔ اس کے مطابق زندگی کے کسی نہ کسی موڑ پر آپ یہ سمجھ جائیں گے کہ روزانہ 9 سے 5 متواتر کام کرتے رہنا آپ کی زندگی کا مقصد نہیں تھا، جس کے لیے آپ نے تن من دھن سب قربان کر دیا۔ لہٰذا آپ فرصت کے کسی لمحے میں بیٹھ کر ٹھنڈے دل سے اس بات کا تجزیہ کریں کہ آپ کی کمائی میں بہترین نتائج کہاں سے آ رہے ہیں، اور پھر آپ کو کام کے 2 اہم قوانین ضرور یاد آئیں گے، جن میں سے ایک 80-20 پرنسپل ہے۔ جی ہاں، پائریٹو کا قانون ہے کہ آپ کی 80% آمدنی آپ کی 20% محنت سے حاصل ہوتی ہے، اور پارکنسن کا قانون ہے کہ کسی کام کو بر وقت کرنے کے لیے آخری لمحے کا انتظار نہ کریں بلکہ اسے ابتدا میں ہی کر لیں۔ دوستو، ان دونوں قوانین کو سامنے رکھتے ہوئے آپ اپنے کام کے طویل اوقات کار سے زیادہ کمائی کی شید کرنے کی کوشش نہ کریں، بلکہ اس بات پر اپنی تمام تر توجہ مرکوز رکھیں کہ آپ کس طرح کم وقت میں زیادہ سے زیادہ فوائد حاصل کر سکتے ہیں۔ بس پارکنسن اور پائریٹو کے قوانین کی روح سے آپ اپنے اس کام پر توجہ دیں جو زیادہ فوائد کا حامل ہو اور جو کم سے کم وقت میں مکمل کیا جا سکتا ہو۔ ایسا نہ کیا تو آپ کو کئی نقصانات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ مثلا چھوٹا اور معمولی کام آپ کا زیادہ وقت ضائع کرے گا، قدم قدم پر آپ کو مداخلت اور غلط فہمیوں کا سامنا کرنا پڑے گا، اور آپ اپنے کام کو وقت پر سر انجام دینے کے قابل نہیں رہیں گے۔ اسی طرح آپ یا تو فضول مشاغل میں اپنا وقت برباد کر رہے ہوں گے یا پھر دوسروں کی نقل کر کے نہ ادھر کے رہیں گے اور نہ ہی ادھر کے۔ دوستو، یہ تھی تیسری کی، اور اب باری آتی ہے چوتھی کی ضروری اور غیر ضروری کی تفریق۔ جی ہاں،
کی نمبر 4 یہ بتاتی ہے کہ آپ نے ضروری اور غیر ضروری میں فرق کیسے کرنا ہے۔ یہ سمجھنا بہت اہم ہے کہ زندگی اس وقت کامیابی سے ہمکنار ہوتی ہے جب آپ وہ کرنا سیکھ جائیں جو آپ کے لیے ضروری ہے۔ لہٰذا اپنے کلیدی کام کے لیے آپ چند نکات پر ضرور توجہ دیں۔ مثلاً دانستہ نظر انداز کرنا سیکھیں۔ ہر اس چیز کو نظر انداز کریں جو آپ کے لیے غیر متعلقہ، غیر اہم اور ناقابل عمل ہو۔ اگر آپ غیر اہم چیزوں کو نظر انداز کرنا سیکھ جائیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ نے اپنا غیر معمولی اور قیمتی وقت بچا لیا۔ اسی طرح غیر اہم معلومات سے دور رہیں۔ آج کا دور الیکٹرانک میڈیا کا دور ہے۔ ہزاروں اقسام کی معلومات، تفریحات اور الجھنیں آپ کے سامنے ہاتھ باندھے کھڑی ہوتی ہیں، لیکن اگر آپ ان سے کنارہ کشی اختیار کر لیں اور ٹی وی اور سوشل میڈیا کو محض ضرورت کے وقت یا صرف اس وقت استعمال کریں جب آپ اپنے تمام کاموں سے فراغت پا لیں تو سمجھ لیں آپ نے میدان مار لیا۔ تیسرے نمبر پر غیر اہم چیزوں کو نظر انداز کرنا سیکھیں۔ یقین کریں اگر کسی چیز کو نظر انداز کرنے کا کوئی نقصان نہ ہو تو اسے نظر انداز کرنا ہی بہتر ہوتا ہے۔ اپنی ای میلز کو دن میں 2 مرتبہ سے زائد مت دیکھیں۔ بے معنی ای میلز کو دیکھ کر ڈیلیٹ کر دیں۔ اپنے پاس 2 فون رکھیں، ایک کاروباری کالز کے لیے اور دوسرا ان لوگوں کے لیے جو آپ کی زندگی میں اہمیت رکھتے ہوں۔ جب کسی کو کال کریں تو صرف ضروری بات کریں۔ اسی طرح اپنا وقت بچانے کے لیے لوگوں اور کاموں کی تقسیم کر لیں۔ مثال کے طور پر کن لوگوں سے آپ نے ملنا ہے اور کن سے آپ کے مینیجر نے ملنا ہے۔ اسی طرح کون سے کام آپ نے خود کرنے ہیں اور کون سے کام آپ نے دوسروں سے کروانے ہیں، یعنی ڈیلیگیشن کا فن سیکھیں۔ نمبر 4 پر اپنے ساتھیوں کو فیصلہ سازی کا اختیار دیں۔ آپ کے پاس بہت سے کام ہوتے ہیں، اگر آپ اپنے ماتحت عملے کو مخصوص نوعیت کے اختیار دے دیں تاکہ لوگ آپ کی بجائے آپ کے ماتحت عملے سے مل کر مسائل حل کر سکیں تو اس سے کام کا ایک بڑا بوجھ آپ سے شفٹ ہو کر آپ کے مینیجرز کے کاندھوں پر چلا جائے گا۔ وہ نہ صرف آپ کی مدد کے جذبے کے ساتھ کام کریں گے بلکہ آپ سے ان کا اعتماد کا رشتہ بھی استوار ہو جائے گا جو آگے چل کر فائدہ مند رہے گا۔ دوستو، مصنف کے بقول اسی طرح اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی آمدنی مستقل ہو اور آپ زیادہ محنت کے بغیر کمائی کریں تو چند امور پر دسترس حاصل کرنا ہوگی۔ مثلا جغرافیائی فاصلوں کی وجہ سے دنیا کی مارکیٹوں میں قیمت کا جو فرق پایا جاتا ہے اس سے فائدہ اٹھائیں اور اپنی پروڈکٹ ایسی مارکیٹ میں فروخت کریں جہاں آپ کو منہ مانگے دام مل سکیں۔ ایسا کرنا کچھ زیادہ مشکل نہیں، بس آپ کو دنیا بھر کے ریٹس کی تازہ ترین اپڈیٹس لیتے رہنا ہے۔ نمبر 2، اپنے تمام کاموں کو نمٹانے کے لیے آؤٹ سورسنگ کی پالیسی اپنائیں۔ نمبر 3، فیصلوں کو مؤخر کرنے اور چیزوں کو ان کی موجودہ حالت میں چھوڑنے کا فن سیکھیں، کیونکہ جس چیز کو کرنے میں آپ کو نقصان ہو اسے مؤخر کرنے میں آپ کی بہتری ہے۔ اس کے لیے آپ کو آرٹ آف پرائرٹائزنگ بھی سیکھنا ہوگا۔ دوستو، اب آتے ہیں 5ویں کی جانب۔ 5ویں کی کہتی ہے کمائی کا آٹومیٹک سسٹم ڈیولپ کریں۔ مصنف کہتا ہے کہ اگر آپ روایتی سوچ کے ساتھ کمائی کر رہے ہیں تو آپ کو مشقت کے ذریعے اپنی آمدنی بڑھانا پڑتی ہے، لیکن اگر آپ نیو رچ کی پالیسی کے مطابق کام کر رہے ہیں تو آپ کو ایسا کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، بلکہ آپ خود بخود رقم پیدا کرنے کا ایک آٹومیٹک سسٹم جنریٹ کر لیں گے جو بلا مشقت آپ کو مطلوبہ رقم دیتا رہے گا۔ نہ صرف یہ بلکہ اس میں آپ کی ڈیمانڈ کے مطابق مسلسل اضافہ ہوتا چلا جائے گا۔ کیسے؟ اس کے لیے آپ کو 4 اقدامات اٹھانے ہوں گے۔ نمبر 1، ورچوئل اسسٹنٹ۔ بزنس کو کامیابی سے چلانے کے لیے آن لائن ورچوئل طریقوں پر دسترس حاصل کریں۔ جب آپ اپنی پیداوار اور اس پر محنت کا تجزیہ کریں گے تو یہ جان کر آپ حیران ہو جائیں گے کہ جس چیز پر آپ نے زیادہ محنت کی اور اپنی جان جوکھوں میں ڈالی اس کی آپ کے لیے کوئی اہمیت ہی نہیں تھی۔ اس کے برعکس آپ کو جہاں محنت کی ضرورت تھی وہاں آپ نے محنت نہیں کی اور بہت بڑے فائدے سے محروم رہ گئے۔ لہٰذا آپ کے لیے ضروری ہے اپنے بزنس کو آن لائن چلانے کے لیے باصلاحیت اور محنتی اسسٹنٹ ہائر کریں جو اپنے معاوضے سے کئی گنا زیادہ آپ کو کما کر دیں۔ آج کل انٹرنیٹ کی بدولت آپ اسسٹنٹس کی فوج بھرتی کر سکتے ہیں جو آپ کے لیے دنیا بھر میں بکھری مارکیٹ کو بآسانی سنبھال سکتی ہے، اور آپ اپنا قیمتی وقت ان امور کو نمٹانے میں لگا سکتے ہیں جو زیادہ اہمیت کے حامل ہوں۔ ورچوئل اسسٹنٹ ہائر کرتے وقت ان باتوں کا خیال رکھیں کہ وہ اپنے شعبے میں تجربہ رکھتے ہوں، قابل ہوں اور آپ کی گائیڈ لائن کے عین مطابق کام کرتے ہوں اور آپ کی پروڈکٹ کی مارکیٹنگ میں مددگار ثابت ہوں۔
याद रखें, ऑनलाइन मार्केटिंग से एक प्रोडक्ट रातों रात दुनिया में शोहरत के आलमी रिकॉर्ड कायम कर सकती है, बशर्ते कि इस प्रोडक्ट में जान हो। की टू प्रोडक्ट का इंतखाब। ऐसी प्रोडक्ट का इंतखाब करें जो हर किसी के पास ना हो और मार्केट में इसकी सबसे ज़्यादा मांग हो। जब एक मर्तबा आपने वर्चुअल एडवर्टाइजमेंट का तरीका अपना लिया और इस शोबे में असिस्टेंट्स को लगा दिया तो अगला मरहला ख़ास प्रोडक्ट की तलाश है। इसके तयन के लिए आपने दुनिया भर की मार्केट्स का जायज़ा लेना है और इनका तकाबली मुआवजा करना है, ताकि आपका प्रोडक्ट लॉन्च करने के बाद पछतावा ना हो और आप कारोबार के आगाज़ से ही कामयाबी के झंडे गाड़ना शुरू कर दें। याद रखें, वही प्रोडक्ट्स ज़्यादा बिकती हैं जिनकी पहले से डिमांड हो। ऐसी प्रोडक्ट्स नहीं बिकती जो पहली मरतबा मुतारफ़ कराई जा रही हों। लिहाजा आपने कोई नया तजुर्बा नहीं करना, बल्कि कस्टमर की नफ्सियात पढ़नी है। अपनी प्रोडक्ट को मकबूल आम बनाने के लिए अपनी वेबसाइट पर इसकी तशहीर करनी है। दोस्तों, अब आते हैं तीसरे कदम की जानिब, प्रोडक्ट का जायज़ा। प्रोडक्ट के इंतखाब के बाद अगला मरहला आपकी प्रोडक्ट की मार्केट में खपत है। इसके लिए पहले ये चेक करें कि आपकी प्रोडक्ट जैसी दीगर प्रोडक्ट्स कितनी कीमत पर मार्केट में फ़रोख्त हो रही हैं और इनकी क्वालिटी क्या है, कस्टमर्स की इनके बारे में राय क्या है। इसके बाद आप अपनी वेबसाइट पर अपनी प्रोडक्ट का तारुफ पेश करें, जिसमें वजाहत की गई हो कि आपकी प्रोडक्ट मार्केट में मौजूद दीगर प्रोडक्ट से किस कदर मुख्तलिफ और बेहतर है। इसके बाद अपनी प्रोडक्ट के बारे में कस्टमर रेस्पॉन्स चेक करें। रेस्पॉन्स मुस्बत होने की सूरत में आपका एतमाद बढ़ जाएगा। और चौथा कदम है कारोबार को जदीद उसूलों पर चलाना। आप अपने कारोबार के आगाज़ से इस सोच को अपना लें कि आपने जिस काम का आगाज़ किया है, आप इसके स्लीपिंग CEO हैं, जिसने ऐसा खुदकार निज़ाम बनाना है जो बग़ैर जिस्मानी मेहनत के कामयाबी से चलता रहे और आपकी आमदनी खुद ब खुद बढ़ती रहे। इसके लिए आपने एक प्रोसीजर बनाना है। दोस्तों, अब आते हैं सिक्स्थ की जानिब। छठी कुंजी यह है लिबरेशन या आज़ादी का तसव्वुर। कारोबार में आज़ादी का तसव्वुर यह है कि आप जगह, वक्त और मेहनत के बंधनों से आज़ाद होकर अपना बिजनेस आज़ादी से चलाएं। आप इस काबिल हो जाएं कि अपनी मनपसंद जगह बैठकर अपनी मर्ज़ी का कारोबार करें और ग्लोबल पार्टनर बनकर उभरें। और आज़ादी हासिल करने के लिए मुलाजमत और बास के रवायती तसव्वुर से गुलू खलासी लें। ये सीखें कि आप आर्जी रिटायरमेंट कैसे ले सकते हैं बनिस्बत मुलाजमत के इख्तिताम पर हमेशा की रिटायरमेंट के। कोई बामानी प्रोजेक्ट तलाश करें जिसके लिए आपने अपनी ज़िंदगी वक्फ करनी हो। न्यू रिच लाइफस्टाइल के 3 अनासर वक्त, आमदनी और हरकत हैं। रवायती लोग अपना कल बेहतर बनाने के लिए अपने आज को कुर्बान कर देते हैं। वो रिटायरमेंट के बाद सुहानी ज़िंदगी का ख्वाब देखते हैं। लेकिन वो लोग जो न्यू रिच लाइफस्टाइल को अपनाते हैं, वो 1 या 2 कारोबार को अपनाकर इसको ऑटोमेटिक आमदनी पर लगाते हैं, जिससे इनके ख्वाबों की तकमील होती है। और अपने ख्वाबों की तकमील के लिए आपको बॉस से जान छुड़वानी होगी। बॉस से हमेशा के लिए जान छुड़वाना। आप किसी बॉस के ताबे रहकर सुबह 9 बजे से शाम 5 बजे तक काम करके कभी भी न्यू रिच लाइफस्टाइल को नहीं अपना सकते। बस अगर आपने न्यू रिच की मदद से आमदनी का आगाज़ कर दिया है जो आपकी ज़रूरियात के ऐन मुताबिक है, तो फिर बॉस से जान छुड़वाएं और सुकून के साथ कारोबार स्टार्ट करते हुए इसमें बतदरीज बेहतरी लाते जाएं। दोस्तों, अब आते हैं मुसन्निफ़ की बनाई गई अगली की जानिब, न्यू रिच लाइफस्टाइल के मसाइल और इनका हल। जब आप एक नए लाइफस्टाइल में एडजस्ट हो जाते हैं तो कुछ अरसे के बाद आपको एक तरह का मलाल या पछतावा शुरू हो जाता है। मसलन मैंने थोड़ी सी मुद्दत में बेशुमार दौलत इकट्ठी कर ली है, जबकि दुनिया में भूख और अफलास का दौरा है। मेरा ज़मीर कचौके लगा रहा है, कुछ ना कुछ गलत ज़रूर है। या मेरा काम हफ्ते में सिर्फ 4 दिन का है और बाकी आराम और सुकून है, जो बिलाखिर मेरी बर्बादी का मुजीब बनेगा। जबकि मेरे इर्द गिर्द की दुनिया 9 से 5 बजे के शिकंजे में जकड़ी हुई है और बाज़ लोग तो ज़िंदगी के बेशुमार मुश्किल चैलेंजेस से नबुर्द आजमा हो रहे हैं, जबकि मेरे पास ना कोई चैलेंज है, ना किसी किस्म की सरगर्मी। मैं तो बाकी दुनिया से कट कर रह गया हूँ। इन तमाम मुश्किलात के जवाब के लिए सबसे पहले अहम यह है, कभी भी बुखलाहट का मुजाहरा ना करें, रिलैक्स हो जाएं, क्योंकि ज़िंदगी में किसी ना किसी चैलेंज का होना ज़रूरी है।
کوئی نئی چیز سیکھیں، مثال کے طور پر کوئی نیا یا مقامی کھیل یا کوئی اور مفید مشغلہ، کسی کی مدد کریں۔ یہ مدد آپ کسی ایسے ادارے کی بھی کر سکتے ہیں جو انسانیت کی فلاح میں کوشاں ہو۔ چندہ دے کر یا کسی یتیم کے سر پر ہاتھ رکھ کر آپ انمول خدمت بجا لا سکتے ہیں۔ زندگی کا کوئی نیا ہدف سیٹ کریں اور اس کا پلان بنائیں کہ آپ نے کون سی نئی جد و جہد کرنی ہے۔ ایسے تمام مسائل کو بھول جائیں جن کا کوئی حل نہ ہو اور جن میں الجھنا فضول ہو۔ دوستو، آپ نے کتاب دا 4 آور ورک ویک کے تمام بنیادی نکات سے واقفیت حاصل کر لی ہے۔ یہ کتاب انٹرنیٹ جیسی سہولتوں سے آراستہ آج کی جدید زندگی کا تصور ہے جس کو اسی دور میں حقیقت کا روپ دیا جا سکتا ہے۔ اگر آج سے 50 سال پہلے ایسی کتاب کی افادیت پر کوئی پوچھتا تو ہمارا جواب ہوتا اس کی کوئی اہمیت نہیں اور یہ خیالی پلاؤ کے سوا کچھ نہیں۔ لیکن دور حاضر میں ہم دیکھ چکے کہ ایک تجربہ کار آدمی راتوں رات اپنے کاروبار کو وسعت دے کر ارب پتی بن سکتا ہے۔ لہٰذا اس کتاب میں لکھی گئی تمام باتیں حقیقی اور قابل عمل ہیں۔ ورچوئل ٹیکنالوجی سے مزین کاروبار کی تازہ ترین مثال Amazon.com، ایپل، پے پال، مائکروسافٹ ونڈوز اور علی بابا ہمارے سامنے کامیابی کی مثالیں ہیں۔ اس پس منظر میں یہ کتاب قابل عمل خیال کے ساتھ ان لوگوں کے لیے کسی خزانے سے کم نہیں جو اپنی بہترین ذہنی صلاحیت سے دنیا میں منفرد مقام بنا سکتے ہیں۔ ہم میں سے کون ایسا کوہتا بین ہوگا جو ہفتے میں صرف 4 گھنٹے کام کر کے ہفتے کے باقی دن اپنی مرضی اور منشا کے مطابق استعمال نہ کرنا چاہے اور اپنی مرضی اور خواہش سے دنیا کے مختلف ممالک کی سیر نہ کرنا چاہے؟ اس کتاب کو بلا شبہ جدید سائنس اور ٹیکنالوجی کا ایک حسین ثمر قرار دیا جا سکتا ہے جو دوسروں کی زندگی میں آسائشات پیدا کرنے کا باعث بنے گا۔ دوستو، کتاب ٹاک کے ساتھ بے شمار دیگر کتب کی سمریز، ان پر تبصرے اور ان پر جائزے کے ساتھ حاضر ہوتا رہوں گا۔ اللہ نگہبان۔